बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज हम ज़िक्र कर रहे हैं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का, उनकी हालात ज़िंदगी का और उनकी पैदाइश का ज़िक्र करेंगे और आप अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को नेकी की दावत किस तरह दी, ये सब आपसे ज़िक्र करेंगे। मेरे प्यारे वो साथी जो मेरा चैनल फ़र्स्ट टाइम देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। तो मेरे अज़ीज़ साथियों, इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के प्यारे नबी और अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम में औलुल अज़म मुरसलीन में से हैं। हमारे आज के बयान का मौजू हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हालात ज़िंदगी है। तो आइए आज हम ज़िक्र करेंगे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में कि आपका नाम क्या था, आपके वालिद का नाम क्या था, आपकी पैदाइश और आपका अपनी कौम को नेकी की दावत देना, और इसके अलावा मज़ीद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में ज़िक्र करेंगे। आपका इस्म गिरामी इब्राहीम बिन तारुक है। आप अलैहिस्सलाम इतने मेहमान नवाज थे कि अबू ज़ीफ़ान यानी मेहमान नवाजी करने वाले की कुनियत से मशहूर हो गए थे। अल्लाह ताला ने आपको ये शरफ़ भी अता फ़रमाया था कि आप अलैहिस्सलाम के बाद आने वाले तमाम अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम आपकी औलाद में से हैं। इसीलिए आपकी एक कुनियत अबू अल अंबिया यानी अंबिया के वालिद भी है। कुरान करीम में 56 मरतबा आपका ज़िक्र आया है और आपके ये 5 औसाफ बयान किए गए हैं। नंबर 1 खलील यानी गहरा दोस्त, नंबर 2 हलीम यानी बहुत तहम्मुल वाला, नंबर 3 अवाय यज़हियत आहें भरने वाला, नंबर 4 मुनीब यानी बहुत रुजू करने वाला, और नंबर 5 सिद्दीक़ यानी हमेशा सच बोलने वाला। आप अलैहिस्सलाम की विलादत सरज़मीन अहवास के मुकाम सोज़ में हुई। फिर आपके वालिद आपको बाबुल मुल्क के तमरूद में ले आए। अल्लाह पाक ने आप अलैहिस्सलाम को हिकमत और दानाई से सरफराज फरमाया और आपको ज़मीन और आसमान की तमाम अशिया का मुशाहिदा भी करवाया। चुनांशा इरशाद रब्बानी है, तर्जुमा कंजुल इरफान। और इसी तरह हम इब्राहीम को आसमानों और ज़मीन की अजीम सल्तनत दिखाते हैं, और इसलिए कि वो ऐनुल यकीन वालों में से हो जाए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पैदाइश का तज़किरा। मुफस्सिरीन और मौर्रिखीन का बयान है कि नमरूद बिन कन्नान बड़ा जाबिर बादशाह था। सबसे पहले उसी ने ताज सर पर रखा। ये बादशाह लोगों से अपनी पूजा करवाता था। काहिन और नजूमी बड़ी कसरत से इसके दरबार में हाजिर रहते थे। नमरूद ने ख्वाब देखा कि एक सितारा तुलू हुआ है और इसकी रोशनी के सामने आफताब और महताब बिल्कुल बेनूर हो गए हैं। इससे वो बहुत खौफज़दा हुआ और इसने काहिनों से इस ख्वाब की ताबीर दरियाफ्त की। उन्होंने कहा कि इस साल तेरी सल्तनत में एक फ़र्जंद पैदा होगा जो तेरे मुल्क के ज़वाल का बाइस होगा और तेरे दीन वाले इसके हाथ से हलाक होंगे। ये ख़बर सुनकर वो परेशान हुआ और उसने हुक्म दिया कि जो बच्चा पैदा हो कत्ल कर डाला जाए और मर्द औरतों से अलहदा रहें, और इसकी निगहबानी के लिए एक महकमा कायम कर दिया गया। मगर तकदीरात इलाहिया को कौन टाल सकता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वालदा माजिदा हामला हुई और काहिनों ने नमरूद को इसकी भी खबर दी कि वो बच्चा हमल में आ गया है। लेकिन चूँकि हज़रत की वालदा साहिबा की उम्र काफ़ी कम थी, इनका हमल किसी तरह पहचाना ही ना गया। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की विलादत का वक्त करीब आया तो आपकी वालदा इस तहखाने में चली गईं जो आपके वालिद ने शहर से दूर खोद कर तैयार किया था। वहाँ आप अलैहिस्सलाम की विलादत हुई और वहीं आप रहे। पत्थरों से इस तहखाने का दरवाज़ा बंद कर दिया जाता था। रोज़ाना वालदा साहिबा दूध पिलाने आती थी और जब वहाँ पहुँचती थी तो देखती थी कि आप अलैहिस्सलाम अपनी उंगली का किनारा चूस रहे हैं और इसी से दूध बरामद होता है। आप अलैहिस्सलाम बहुत जल्द बढ़ते थे।
حضرت ابراہیم علیہ السلام بہت اعلیٰ و عمدہ اوصاف کے مالک تھے۔ یہاں آپ علیہ السلام کے چند اوصاف بیان کیے جاتے ہیں۔ آپ علیہ السلام عبادت کی ادائیگی میں ممتاز مقام رکھتے تھے، چنانچہ آپ علیہ السلام بڑی رغبت کے ساتھ نماز ادا فرماتے اور اس پر غمگین ہوتے کہ دوسرے لوگ عبادت سے غافل ہیں۔ حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک بار حضرت ابراہیم علیہ السلام نے عرض کی، اے میرے پروردگار، مجھے یہ بات غمزدہ کرتی ہے کہ میں زمین میں اپنے علاوہ کسی اور کو تیری عبادت کرتا نہ ہی دیکھتا۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے فرشتے بھیج دیے جو آپ کے ساتھ نماز پڑھتے اور آپ کے ہمراہ رہتے تھے۔ آپ نے سنا، کہا اللہ پاک کے پیارے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو عبادت کا کیسا شوق تھا اور نماز سے کیسی محبت فرماتے تھے، اور آپ کو یہ بات غمزدہ کر دیتی تھی کہ لوگ اللہ پاک کی عبادت سے غافل ہیں۔ آج ہم لوگوں کو نماز کی کوئی فکر ہی نہیں ہوتی، ہمیں اللہ کی عبادت کا کوئی شوق ہی نہیں۔ غور کریں، حضرت ابراہیم علیہ السلام جو کہ اللہ کے نبی ہیں، معصوم ان خطا ہیں، بخشے بخشائے ہیں، وہ عبادت کا اتنا شوق رکھیں، اور ایک ہم ہیں کہ جن کے نامہ اعمال گناہوں سے بھرے ہوئے ہیں، ہمیں یہ بھی نہیں پتہ کہ ہماری بخشش ہوگی بھی کہ نہیں، پھر بھی ہم نماز سے غفلت برتتے ہیں، نماز کی فکر ہی نہیں کرتے۔ اللہ کے گھر سے روز 5 دفعہ ہمیں آواز آتی ہے، مگر ہم اپنے کاموں میں لگے رہتے ہیں۔ ہمیں اپنی دکان کی فکر تو ہے، اپنے کاروبار کی ٹینشن تو ہے، اپنی نوکری پر جانے کی فکر تو ہے، مگر افسوس نماز کی کوئی فکر نہیں۔ ایک کاش ہمیں نماز کی فکر، ٹینشن اور اس کو نصیب ہو جائے کہ ہم نماز پڑھنے لگ جائیں۔ آمین ثم آمین۔ یا اللہ تمام مومنین کو 5 وقت کی نماز کا پابند بنا دے، آمین یا رب العالمین۔ نماز نہ پڑھنے والوں کے لیے کیا کیا سزائیں ہیں، اس بارے میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کہ نماز کی پابندی کرے گا، یہ اس کے لیے نور، برہان یعنی رہنما اور نجات ثابت ہوگی، اور جو اس کی پابندی نہیں کرے گا، اس کے لیے نہ تو نور ہوگا، نہ برہان، اور نہ ہی نجات کا کوئی ذریعہ، اور وہ شخص قیامت کے دن قارون، فرعون، حامان اور ابی بن خلف کے ساتھ ہوگا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ جس کی عصر کی نماز فوت ہو گئی، گویا اس کے اہل و مال میں کمی کر دی گئی۔ نور کے پیکر تمام نبیوں کے سردار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عبرت نشان ہے۔ جہنم میں ایک وادی ہے جس میں سانپ ہیں، ہر سانپ اونٹ کی گردن جتنا موٹا ہے، وہ بے نمازی کو ڈسے گا تو اس کا زہر بے نمازی کے جسم میں 70 سال تک جوش مارتا رہے گا، پھر اس کا گوشت گل کر ہڈیوں سے الگ ہو جائے گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حسن خلق کی طرف آتے ہیں جو کہ ایک مثالی تھا، اور انہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس پر استقامت کا حکم بھی دیا گیا تھا۔ چنانچہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف وحی فرمائی، اے میرے خلیل، تم حسن اخلاق کا مظاہرہ کرتے رہو، اگرچہ سامنے والے کفار ہوں، ایسا کرنے سے تم ابرار کے زمرے میں داخل ہو جاؤ گے۔ بے شک حسن اخلاق والے کے لیے میرا یہ فرمان جاری ہو چکا ہے کہ میں اسے اپنے عرش کا سایہ دوں گا، اپنی بارگاہ قدس سے سیراب کروں گا اور اسے اپنی رحمت کے قریب کروں گا۔ توکل اور تسلیم و رضا۔ آپ علیہ السلام توکل اور تسلیم و رضا کے بھی اعلیٰ پیکر تھے۔ حکم خداوندی پر اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کے لیے تیار ہو جانا، نیز حکم خداوندی پر اپنی بیوی حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اپنی چھوٹی سی عمر کے بیٹے کو بیابان میں چھوڑ دینا، اسی تسلیم و رضا کے مرتبے کا اظہار تھا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو آپ نے فرمایا، حسبی اللہ و نعم الوکیل، مجھے اللہ تعالیٰ کافی ہے اور وہ کیا ہی اچھا کارساز ہے۔ چنانچہ رسیوں کے سوا آپ علیہ السلام کی اور کوئی چیز نہ جلی۔ آپ علیہ السلام انتہائی سخی اور بڑے مہمان نواز بھی تھے، چنانچہ منقول ہے کہ جب تک آپ کے دسترخوان پر مہمان نہیں آ جاتے تھے، آپ کھانا نہیں تناول فرماتے تھے۔ ایک دن مہمانوں کا ایک ایسا قافلہ آپ کے گھر اترا جن سے آپ خوفزدہ ہو گئے۔ یہ حضرت جبریل علیہ السلام تھے جو 10 یا 12 فرشتوں کو ہمراہ لے کر تشریف لائے تھے اور سلام کر کے مکان کے اندر داخل ہو گئے۔ یہ سب فرشتے نہایت ہی خوبصورت انسانوں کی شکل میں تھے۔
اولاً تو یہ کہ حضرات ایسے وقت تشریف لائے جو مہمانوں کے آنے کا وقت نہیں تھا، پھر یہ حضرات بغیر اجازت طلب کیے مکان کے اندر داخل ہو گئے۔ پھر جب حضرت ابراہیم علیہ السلام حسب عادت ان حضرات کی مہمان نوازی کے لیے ایک فروا بھنا ہوا بچھڑا لائے تو ان حضرات نے کھانے سے انکار کر دیا۔ مہمانوں کی ان 3 اداؤں کی وجہ سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کچھ خدشہ گزرا کہ شاید یہ لوگ دشمن ہیں، کیونکہ اس زمانے میں دشمن جس گھر میں دشمنی کے لیے جاتا تھا اس گھر میں کچھ کھاتا پیتا نہیں تھا۔ چنانچہ آپ ان مہمانوں سے کچھ خوف محسوس فرمانے لگے۔ یہ دیکھ کر حضرت جبریل علیہ السلام نے عرض کی کہ اے اللہ کے نبی، آپ ہم سے بالکل خوفزدہ نہ ہوں، ہم اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں اور ہم 2 کاموں کے لیے آئے ہیں۔ پہلا مقصد تو یہ ہے کہ آپ کو یہ بشارت سنانے آئے ہیں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ ایک علم والا فرزند عطا فرمائے گا، اور ہمارا دوسرا کام یہ ہے کہ ہم حضرت لوط علیہ السلام کی قوم پر عذاب لے کر آئیں گے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے میرے دوست جبریل علیہ السلام کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف یہ پیغام دے کر بھیجا کہ اے ابراہیم، میں نے تمہیں اس لیے خلیل نہیں بنایا کہ تم میرے سب سے زیادہ عبادت گزار بندے ہو، بلکہ اس لیے بنایا ہے کہ تیرا دل اہل ایمان کے دلوں میں سب سے زیادہ سخی ہے۔ حضرت عبید بن عمیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام لوگوں کی مہمان نوازی فرماتے تھے۔ ایک دن کوئی مہمان نہ آیا تو آپ علیہ السلام مہمان کی تلاش میں نکلے، لیکن کوئی ایسا انسان نہ پایا جسے وہ مہمان بناتے۔ پھر آپ علیہ السلام اپنے گھر کی طرف لوٹ آئے اور وہاں ایک شخص کو کھڑا دیکھا تو دریافت فرمایا، اے بندہ خدا، تجھے کس نے ہمارے گھر داخل کیا ہے، یعنی کہ بھیجا ہے؟ اس نے جواب دیا، میں اپنے رب ازل کے اذن سے داخل ہوا ہوں۔ فرمایا، تم کون ہو؟ عرض کی، مالک الموت، مجھے میرے رب نے اپنے بندوں میں سے ایک بندے کی طرف بھیجا ہے تاکہ اسے بشارت دوں کہ اللہ تعالیٰ نے اسے اپنا خلیل بنا لیا ہے۔ پوچھا، وہ کون ہے؟ خدا کی قسم، اگر تم نے مجھے اس کے بارے میں بتا دیا اور وہ کسی دور دراز شہر میں ہوا تو بھی میں اس کے پاس چلا جاؤں گا، پھر اس کے ساتھ ہی رہوں گا یہاں تک کہ موت ہمارے درمیان جدائی کر دے۔ مالک الموت علیہ السلام نے جواب دیا، وہ بندے آپ ہی ہیں؟ فرمایا، میں عرض کی، جی ہاں۔ فرمایا، مجھے اللہ تعالیٰ نے کس سبب سے خلیل بنایا؟ عرض کی، کیونکہ آپ لوگوں کو عطا کرتے ہیں اور ان سے کوئی سوال نہیں کرتے۔ حضرت خالد بن معدان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے ایک برتن میں انگور پیش کیے جاتے تو آپ ایک ایک دانہ اٹھا کر کھاتے اور ہر دانہ کھاتے وقت ذکر اللہ کرتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کئی کاموں کی شروعات ہوئی، جیسے سب سے پہلے آپ علیہ السلام ہی کے بال سفید ہوئے۔ سب سے پہلے آپ علیہ السلام ہی نے سفید بالوں میں مہندی اور قطم یعنی نیل کے پتوں کا خضاب لگایا۔ سب سے پہلے آپ علیہ السلام ہی نے سلا ہوا پاجامہ پہنا۔ سب سے پہلے آپ علیہ السلام ہی نے منبر پر خطبہ پڑھا۔ سب سے پہلے آپ علیہ السلام نے ہی راہ خدا میں جہاد کیا۔ سب سے پہلے آپ علیہ السلام نے ہی بہت ہی اہتمام کے ساتھ مہمان نوازی شروع کی۔ سب سے پہلے آپ علیہ السلام ہی نے سرید تیار کیا۔ سرید شوربے میں بھگوئی ہوئی روٹی کو کہتے ہیں۔ اور سب سے پہلے آپ علیہ السلام ملاقات کے وقت لوگوں سے گلے ملے یعنی معانقہ فرمایا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ابتدا ہی سے توحید کی حمایت اور کفریہ عقائد کا رد کرنا شروع فرما دیا، اور پھر جب ایک سوراخ سے رات کے وقت آپ علیہ السلام نے زہرہ یا مشتری ستارے کو دیکھا تو لوگوں کے سامنے توحید باری تعالیٰ کی دلیل بیان کرنا شروع کر دی، کیونکہ اس زمانے کے لوگ ستاروں وغیرہ کی پرستش یعنی کہ عبادت کرتے تھے۔ تو آپ علیہ السلام نے ایک نہایت نفیس اور دل نشین پیرایا میں انہیں غور و فکر کی طرف رہنمائی کی، جس سے وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ تمام جہان عدم سے وجود میں آنے والا ہے اور پھر ختم ہونے والا ہے، تو یہ معبود نہیں ہو سکتا، بلکہ تمام جہان بذات خود کسی وجود میں لانے والی ذات کا محتاج ہے، جس کی قدرت و اختیار سے اس میں تبدیلیاں ہوتی رہتی ہیں۔ چنانچہ پہلے آپ علیہ السلام نے ستارے کو دیکھا تو فرمایا کہ کیا اسے میرا رب کہتے ہو؟ پھر جب وہ ڈوب گیا تو فرمایا کہ میں ڈوبنے والوں کو پسند نہیں کرتا، یعنی جس میں ایسے تغیرات ہو رہے ہیں وہ خدا نہیں ہو سکتا۔ پھر اس کے بعد آپ علیہ السلام نے
चांद को चमकते हुए देखा तो फरमाया क्या इसे मेरा रब कहते हो? फिर जब वो डूब गया तो फरमाया अगर मुझे मेरे रब ने हिदायत ना दी होती तो मैं भी गुमराह लोगों में से हो जाता। इसमें उस कौम को तंबीह है कि जो चांद को माबूद मानते थे, उन्होंने आप अलैहिस्सलाम ने गुमराह करार दिया और ख़ुद को हिदायत पर। इससे भी मालूम हुआ कि आप अलैहिस्सलाम की ये बातें इनका रद्द करने के लिए ही थीं। फिर इसके बाद आपने सूरज को जगमगाते हुए देखा तो फरमाया कि क्या इसे मेरा रब कहते हो? ये तो इन सब से बड़ा है। फिर जब वो भी डूब गया तो फरमाया ए मेरी कौम, मैं इन चीज़ों से बेजार हूँ जिन्हें तुम अल्लाह पाक का शरीक ठहराते हो। यूँ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने साबित कर दिया कि सितारों में छोटे से बड़े तक कोई भी रब होने की सलाहियत नहीं रखता, इनका माबूद होना बातिल है और कौम जिस शिरक में मुब्तला है आप अलैहिस्सलाम ने इससे बेजारी का इजहार कर दिया और इसके बाद दीन हक का बयान फरमाया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सितारे, चाँद और सूरज के बारे में फरामैन लोगों को समझाने के लिए थे, माज़अल्लाह अपने बारे में ना थे। कौम को नेकी की दावत देना। इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने जब इलान नबूवत फरमाया तो सबसे पहले अपने अहल अयाल में से अपने चचा से आगाज़ फरमाया और उसे शिर्क से बाज रहने और अल्लाह पाक को ही माबूद हकीकी मानने की दावत दी। इसका नतीजा ये निकला कि आप अलैहिस्सलाम का चचा आपकी बात मानने के बजाय आपका दुश्मन हो गया। कुरान पाक में ये वाक़या यूँ बयान किया गया है, पारा नंबर 16 सूरह मरियम आयत नंबर 42 और 43 में इरशाद होता है, तर्जुमा कंजुल ईमान, जब अपने बाप से फरमाया ए मेरे बाप, तुम क्यों ऐसी की इबादत कर रहे हो जो ना सुनता है ना देखता है ना तुझे कुछ फ़ायदा पहुंचा सकता है। ए मेरे बाप, बेशक मेरे पास वो इल्म आया है जो तेरे पास नहीं आया, तो तू तो मेरी पैरवी कर, मैं तुझे सीधी राह दिखा दूंगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के चचा ने जब आपकी बात मानने से इनकार किया और वो आपका दुश्मन हो गया तो इसके बाद आपने अपनी कौम को दावत दी तो उन्होंने भी आपकी बात मानने से इनकार कर दिया। मगर इब्राहीम अलैहिस्सलाम मुसलसल अपनी कौम को नेकी की दावत देने और इन्हें कुफ्र और शिरक की अंधेरी वादियों से निकालने के लिए कमर बिस्ता रहे, मगर वो बाज न आए और वो भी आप अलैहिस्सलाम के दुश्मन हो गए और कहने लगे, तर्जुमा कंजुल ईमान, बोले इन्हें कत्ल कर दो या जला दो। हज़रत मुफ्ती सैयद मोहम्मद नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, नमरूद और इसकी कौम आप अलैहिस्सलाम को जला डालने पर मुत्तफिक हो गई और उन्होंने आप अलैहिस्सलाम को एक मकान में कैद कर दिया। करिया कूसा में एक इमारत बनाई और 1 महीने तक बाकोशिश तमाम किस्म की लकड़ियां जमा की और एक अजीम बड़ी आग जलाई जिसकी तपिश से हवा में परवास करने वाले परिंदे जल जाते थे और एक मंजनीक तोप यानी कि तोप तैयार की खिड़की और अब आप अलैहिस्सलाम को बांधकर इसमें रख कर आग में फेंका। इस वक्त आप अलैहिस्सलाम की ज़बान मुबारक पर था, हस्बी अल्लाह व नेमल वकील, यानी अल्लाह मुझे काफ़ी है और क्या ही अच्छा कारसाज है। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आप अलैहिस्सलाम से अर्ज़ किया कि क्या कुछ काम है? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुमसे नहीं। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया तो अपने रब से सवाल कीजिए। फरमाया सवाल करने से इसका मेरे हाल को जानना मेरे लिए किफ़ायत करता है। तब अल्लाह पाक ने उस आग को हुक्म फरमाया, ए आग हो जा ठंडी और सलामती इब्राहिम पर। आग ने सिवा आपकी बंदिश रस्सियों वगैरह के और कुछ ना जलाया और आग की गर्मी ज़ाइल हो गई और रोशनी बाकी रह गई। आपने लोगों को माबूद बातला की इबादत से माबूद बरहक की इबादत की तरफ बुलाया तो बजाय आपकी दावत पर लब्बैक कहने के वो लोग आपकी जान के दुश्मन हो गए और आपको माज़अल्लाह ज़िंदा जलाने के दर पे हो गए। मगर तकदीर और तदबीर पर गालिब आई और अल्लाह पाक ने आपकी हिफाजत फरमाई और आग को ठंडा कर दिया। तो देखा सुना आप लोगों ने प्यारे दोस्तों कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का किस्सा हमें किस तरह दीन की तरफ राग़िब करने की कोशिश कर रहा है। तो हमें भी चाहिए कि सिर्फ़ और सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करें, उसी के आगे सर झुकाएं, उसी से मदद मांगें और उसी से जो भी सवाल करना हो करें। बेशक आपको हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ये वाक़या ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक और कमेंट में ज़रूर बताइएगा और जो फ़र्स्ट टाइम मेरा चैनल देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम
جن کا ذکر درود ابراہیمی میں موجود ہے، تو اللہ تعالیٰ ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آل ابراہیم پر کروڑوں درود و سلام نازل فرمائے، آمین۔